أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أوعجبتم أن جاءكم ذكر ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. کیا تمہیں اس بات پر تعجب ہوا کہ تمہارے پاس خود تمہاری اپنی قوم کے ایک آدمی کے ذریعے سے تمہارے رب کی یاد دہانی آئی تاکہ تمہیں خبردار کرے اور تم غلط روی سے بچ جاؤ اور تم پر رحم کیا جائے؟